अभी फिर इस तहरीक अदम एतमाद का क्या इस वक्त मुस्तकबिल करीब में फ्यूचर है, क्योंकि ऑब्वियसली अपोजिशन ने आज कहा है कि अगर ये उस दिन टेबल ना हुई तो फिर हम धरना देंगे। इसका मतलब है कि वो 21 वाले दिन इसको मूव करने के लिए जोर लगाएंगे अपना। फिर इस पर क्या होगा? तसादुम होगा, धरना होगा, या उससे पहले आप लोग किसी फाहमो तफहीम से किसी हल पे पहुंच जाएंगे? देखें, ये एक तो वो बेचारा जरा बच्चा है, वो इस किस्म की जज्बाती स्टेटमेंट देता रहता है। वो पहले भी 1.5 साल पहले उसने कहा था पता नहीं लात मार के मैं हुकूमत गिरा दूंगा। तो वो स्टेटमेंट जो है उमूमन इस किस्म की देता है, लेकिन जो इस वक्त उसने स्टेटमेंट दी है ना, वो एक छोटी बात नहीं की। उसने कोई ये सियासी बात नहीं की। तमाम मुस्लिम दुनिया इकट्ठा हो रही है, और किस मौके पे इकट्ठा हो रही है कि जब एक तारीखी फतेह हुई है, मुसलमानों को मिलकर मुसलमानों ने एक स्टैंड लिया। वजीर आजम ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर हुर्मत रसूल का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुकदमा लड़ा, पाकिस्तान ने करारदाद पेश की, तमाम इस्लामी ममालिक ने उसकी सपोर्ट की, और 3 दिन के पहले एक इतनी बड़ी फतेह हुई कि अक़वाम मुत्तहिदा ने यह फैसला किया कि 15 मार्च हर साल जो है वो इस्लामोफोबिया के खिलाफ, यानी अगर हुजूर की शान में इस्लाम के खिलाफ कोई बात करता है तो उसकी तदारुक के लिए एक दिन मनाया जाएगा। अब वो कहते हैं मैं इस ओआईसी के इजलास को नहीं होने दूंगा। ये किसकी इमा पे कह रहे हैं? कौन नाराज हो गया ये इतनी बड़ी मुसलमानों की फतह से जो बिलावल के जरिए ये करवाना चाहता है? तो बिल्कुल ही इंतहाई से बात की है। इसमें जो कानून है वो थोड़ा क्लियर है साहब। वो ये कहते हैं कि 14 दिन के अंदर अंदर जो है वक्त और मुकाम पे स्पीकर साहब इजलास बुलाएंगे। जब ये दस्तखतों के बाद ये कौमी असेंबली के स्पीकर को जब मौसूल होती है कोई ये दरखास्त अदम एतमाद की, उसके 14 दिन के अंदर बुलाना होता है, और जब स्पीकर बुलाएंगे तो वही इसको बर्खास्त भी कर सकते हैं। ऑब्वियसली जो इसमें जो कानूनी इबहाम है उसका हुकूमत फायदा उठाना चाहती है, बिकॉज इजलास तो आप लोग बुला रहे हैं लेकिन ये तहरीक आप लोग टेबल नहीं होने देंगे। देखिए, मैं फिर वही दोहराऊंगा, ये फैसला हुकूमत का नहीं है, और ये आप स्पीकर साहब से पूछ सकते हैं कि जब उन्होंने ऐसी मुशावरत उन्होंने पूछा हमसे कि अच्छा भाई किस दिन बुलाना चाहिए इजलास, तो स्पीकर साहब से आप पूछ लें इस वक्त बेशक फोन करके कि मेरी जो जाती राय थी वो जरा जल्दी इजलास बुलाने की थी। हुकूमत कोई भाग नहीं रही है, कहीं जाना नहीं चाहती है। स्पीकर साहब जो है उन्होंने एक प्रोसेस पूरा कर रहे हैं। ये जिस वक्त करारदाद पेश की थी इन्होंने, जिस वक्त ये अदम एतमाद की तहरीक पेश की, उस वक्त इनको पता था कि इस्लामी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। उनको पता था कि वो जो 14 दिन है वो उसी एन इस्लामिक कॉन्फ्रेंस के दरमियान, तो ये क्या कोई साजिश करने की कोशिश कर रहे थे? ये जानबूझ के उस इस्लामी कॉन्फ्रेंस को, यानी मुस्लिम उम्मा की यकजहती को कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश कर रहे थे। इसका जवाब तो वो दे सकते हैं। स्पीकर साहब जो है उन्होंने तमाम इसके ऊपर गौर करते रहे। मुझे नहीं पता क्या फैसला करेंगे, जो भी फैसला करेंगे हमें कबूल होगा, और अगर कोई ऐसा फैसला करेंगे जो आइन कानून के मुताबिक नहीं है तो आई एम श्योर के कोर्ट्स मौजूद हैं, वहां पे चैलेंज भी हो सकता है उनका फैसला। बट जैसे मैंने कहा, जो भी स्पीकर साहब फैसला करेंगे हमें तो कबूल है। ठीक है, लेकिन बतौर हुकूमत चले स्पीकर साहब जो फैसला करेंगे ये उनका प्रेरोगेटिव है, ये ठीक है टेक्निकली। बतौर हुकूमत आप लोगों का क्या इसके बारे में राय है? जब डिस्कशन होती है कि क्या 21 तारीख का जो इजलास है उसमें अगर ये पेश होनी चाहिए है या कुछ वक्त के बाद ये पेश होनी चाहिए, मतलब आप लोगों को उस वक्त क्या सूट कर रहा है जब आप ये डिस्कशन करते हैं? हमारी अगर आप मेरी राय, और इसके ऊपर भी कोई तहरीक इंसाफ का मुशावरती इजलास नहीं हुआ क्योंकि फैसला ही हमारा नहीं है, लेकिन अगर आप मेरी जाती राय पूछेंगे तो मैं जाती राय में, मेरे ख्याल में एक दिन से ना हुकूमत रहनी है ना हुकूमत जानी है। और दिहाइयों पुरानी एक इतनी अच्छी हमारी जो ट्रेडिशन है, हमारी अक़दार का हिस्सा है, और इसका कोई ताल्लुक नहीं कि वो मेंबर जिसका इंतकाल हुआ वो ऑपोजिशन से था, वो हुकूमत का था। दिहाइयों से ये ट्रेडिशन रही है, और मेरे ख्याल में उस इतनी अच्छी ट्रेडिशन को पामाल करना एक दिन के इजलास के लिए मुझे तो उसकी बिल्कुल मंतक समझ में नहीं आती, और मेरे ख्याल ये अच्छी चीज नहीं होगी। इसका मुतालबा करना भी मेरे ख्याल में आम आदमी जो सुबह घर पे बैठा सुन रहा है वो भी इसको मायूब समझेगा। सर, इसका मुतालबा इसलिए वो कर रहे हैं क्योंकि वो कहते हैं कि हमें उन्हें खदशा है, बल्कि उनको कभी इस बात का इम्कान है उनके नजदीक कि फिर जब इजलास बर्खास्त होगा तो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बर्खास्त होगा। मैं देखें, फिर मैं वही कहूंगा कि ये फैसला स्पीकर साहब का, ये मेरा फैसला नहीं है, लेकिन मेरी तो स्पीकर साहब से यही दरखास्त होगी, अगर वो राय मांगना चाहते हैं या मैं आपके जरिए उन तक राय पहुंचाऊं, बिल्कुल भी इसको लंबा खींचना नहीं चाहिए। किसी तरीके से भी ऐसा नहीं नजर आना चाहिए कि हुकूमत जो है वो इस नो कॉन्फिडेंस के वोट से, इस अदम एतमाद के वोट से तो भागने की कोशिश कर रही है। हमारे तो ये बिल्कुल भी नहीं।
اس وقت جو ایک ملک میں ایک تصادم سی کسی جو ہے نا ماحول ہے، کیفیت ہے، میں دیکھ رہی تھی جو تو خیر جو کل سندھ ہاؤس میں ہوا اس کے اوپر پھر قانونی کارروائی تو ہوئی ہے، لیکن ویسے اسد عمر صاحب دیکھیں نا، یہ ہر طرف ایسا لگتا ہے جیسے ایک دوسرے کے اوپر لٹرلی فزیکلی چڑھ دوڑنے کو تیار ہے، چاہے وہ آپ کی نیچے جو لوگ ہیں غصہ ہے، چلے آپ یہ کہیں گے لیجیٹمیٹ غصہ، چلے یہ بھی مان لیا، اور دوسری طرف سے بھی ایسا ہی لگ رہا ہے کہ بھائی اب جن کینڈیڈیٹس کو ہراساں کیا جائے گا تو ان کے باہر آ کے اپوزیشن کے جو وہ ہے لوگ وہ آ کے پہرے دیا کریں گے، تو یہ تو تصادم واپس کیسے آئیں گے اس وقت؟ یہ تو اب گلی گلی ہر گھر ہر کانسٹیچوئنسی میں پھر ایسا ماحول ہوگا۔ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان، چیئرمین تحریک انصاف کی پالیسی اس بارے میں بالکل واضح ہے، اور انہوں نے اپنی تقریر کے اندر بھی آج اس کا ذکر کیا کہ کسی صورت میں بھی ہمیں قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، اور ہمیں تصادم جو ہے وہ سوٹ ہی نہیں کرتا، تحریک انصاف کی سیاست جو ہے اس کو سوٹ ہی نہیں کرتا۔ تو وزیر اعظم بالکل واضح ہیں، لیکن ساتھ انہوں نے ظاہر ہے یہ بھی کہا جو ہم اپوزیشن کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ ان کو احتجاج کا حق حاصل ہے۔ ہو کیا رہا ہے ماریا، ذرا یہ تو دیکھیں نا، لوگ پاکستان کے اس وقت دیکھ کیا رہے ہیں۔ پہلے تو وہ ہوتا تھا، یہ بند کمروں کے اندر چیزیں ہوا کرتی تھیں، نہ سوشل میڈیا تھا، نہ 24 گھنٹے کا ٹیلی ویژن تھا، پرائیویٹ چینلز نہیں تھے، خاموشی سے یہ کام ہوتے تھے، تو قوم کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا۔ اب قوم براہ راست 24 گھنٹے دیکھ رہی ہے کہ وہ لوگ جو منتخب ہو کے آئے ہیں ہمارا ملک کے مستقبل کے فیصلے کرنے کے لیے، قانون سازی کرنے کے لیے، وہ ایک بکرا منڈی لگی ہوئی ہے اور حرام کے پیسے کی بوریاں کھلی ہوئی ہیں اور ان کو خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو آپ کے خیال میں جہاں پورے ملک کا مستقبل داؤ پہ لگا ہوا ہو تو لوگوں کے جذبات ہوں گے نا، وہ احتجاج تو کریں۔ احتجاج جو ہے قانون کے دائرے کے اندر رہ کے کرنا چاہیے، بالکل بھی کوئی تصادم نہیں ہونا چاہیے، لیکن احتجاج میرے خیال میں اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ احتجاج نہیں ہوگا تو یہ ان کی بڑی غلط ہے۔ یہ آپ کی جو سٹیٹمنٹ ہے نا، چونکہ پہلے آپ نے بات کلیئر کی تھی کہ یہ جو جلسہ ہوگا یہ ووٹنگ کے دن نہیں ہوگا، اور ایسا کچھ نہیں ہوگا کہ اس وقت کوئی تصادم کو کی طرف یہ بات جائے گی۔ آپ کے جو پہلے اسی اوپینین تھا میرے شو میں، آپ نے کہا کہ بھی ہوگا ایک دن پہلے ہوگا، یہ ووٹنگ کے دن نہیں ہوگا، لیکن آپ ہی کی بینچز سے، آپ ہی کے وزراء جب یہ کہتے ہیں کہ باہر 10 لاکھ بندے ہوں گے، اسی گزر کے لوگ ووٹ ڈالنے جائیں گے، ووٹ ڈال کے اسی جلسے سے گزر کے وہ باہر پہ آئیں گے، تو اس کو کیا انٹرپریٹ کرے، اسے کیا سمجھے؟ یہ ایک سیاسی بیان ہے یا یہ جنرلی پہ اس کو کیا سمجھے ہم؟ اور ہر ایک کے اپنے اپنے خیالات ہوتے ہیں جی، لیکن چیئرمین پارٹی کے وزیر اعظم عمران خان 2 ٹوک بیان دے چکے ہیں کہ کوئی کسی کو روکا نہیں جائے گا، کوئی فزیکل کنٹرول نہیں ہوگا۔ سیکرٹری جنرل آف دا پارٹی آپ کا اس دن بھی آپ کے سامنے کہا تھا، آج میں پھر دوہرا رہا ہوں، بالکل بھی ہماری کوئی یہ تو وہ اس کو پریشانی ہو، جس کو ہارنے کا ڈر ہو۔ عمران خان نے کبھی امپائر ساتھ ملا کر نہیں کھیلا ہے، جو بھی میچ ہوگا وہ فیئر ہوگا، اور ہمارا ماننا ہے، یقین یہ ہے کہ آج بھی یہی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس دن عمران خان جو ہیں وہ سرخروح ہوں گے اور وہ وزیر اعظم کے عہدے پر فائز رہیں گے۔ تو یہ بالکل بھی کوئی کسی کو دھمکی نہیں دینے کی کوشش کریے۔ ہاں، یہ 27 تاریخ کا، اور آپ ہی کے ذریعے میں ایک دفعہ پھر ہر پاکستانی کو جو پاکستان کے مستقبل کے بارے میں فکر مند ہے، جو چاہتا ہے ملک سے اس پیسے کی اور حرام کی دولت کی سیاست جو ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کیا جائے، 27 مارچ کو آ کر ذرا یہاں پر سارے پاکستان کو اور دنیا کو پیغام ضرور دیں کہ پاکستانی ملک کے اندر حقیقی جمہوریت چاہتے ہیں، حرام کے پیسے سے چلنے والی جمہوریت نہیں۔ تو یہ جو جلسہ ہوگا پھر یہ جلسہ ہی رہے گا یا اس کا کسی دھرنے میں یا کسی سٹن میں کنورٹ ہونے کے بھی امکانات ہے، یا اس دن آئیں گے، تقاریر ہوں گی، شو آف پاور ہوگا، سب واپس چلے جائیں گے؟ جی یہ جلسہ ہوگا جی، اس میں کوئی دھرنے کی کال نہیں ہے، یہ جلسہ ہوگا اور انشاءاللہ تعالیٰ تاریخی جلسہ ہوگا، لوگ یاد رکھیں گے اس جلسے کو۔ ابھی جو آج آپ لوگوں نے شو کاز نوٹس بھیجے ہیں، ابھی میری بات ہو رہی تھی رمیش کمار صاحب سے، انہوں نے کہا ابھی ان کو موصول تو نہیں ہوا، لیکن بہرحال انہوں نے آن ٹیلی ویژن یہ ہمیں کلیئر کر دیا کہ وہ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر، کیونکہ شو کاز میں آپ نے ان سے یہی پوچھا نا کہ بھئی آپ ہیں کہ نہیں ہیں، تو انہوں نے کلیئر کیا کہ پارٹی ابھی نہیں چھوڑ رہے، استعفیٰ بھی اس وقت نہیں دے رہے ہیں۔ صحیح، پارٹی بھی نہیں چھوڑ رہے، استعفیٰ بھی نہیں دے رہے، لیکن ووٹ جو ہے وہ کسی وجوہات سے وہ اعلان کر رہے ہیں کہ میں دوں گا کسی اور کو، اور پارٹی چھوڑنا کیا ہوتا ہے جی؟ یہ تو بڑا واضح ہے، یا تو وہ اپنا بیان تبدیل کریں گے، اور ہماری امید ہے وہ تبدیل کریں گے بیان، جس طرح میں آپ کو بتاؤں، ہمارے پاس 2 لوگ جو سندھ ہاؤس میں تھے جن کے نام میں جن کو شو کاز نوٹس بھی ایشو ہوئے ہیں، انہوں نے رابطہ کیا ہمارے لوگوں سے، انہوں نے کہا نہیں ہم تو ابھی بھی عمران خان کے ساتھ ہیں اور ہمیں اور تحفظات تھے،
اور اسی طریقے سے ایک ممبر کے بھائی نے ہمیں فون کیا, ہمیں رابطہ کیا اور اس نے کہا کہ آپ فکر نہ کریں, میں سمجھاؤں گا, یہ ہو ہی نہیں سکتا, عمران خان کو چھوڑ دے. تو ہماری تو امید یہی ہے کہ جس وقت وہ پوری ان کی فیڈ بیک آئے گی, ان کے حلقے سے, ان کی فیملی سے, معاشرے سے, تو وہ اپنا فیصلہ تبدیل کریں گے. لیکن پارٹی میں تو ہم اس کو تصور کریں گے جس وقت اپنا فیصلہ تبدیل کر کے یہ واضح الفاظ میں کہیں گے کہ میں پارٹی کے ڈسپلن کا پابند ہوں اور جو احکامات ہیں چیئرمین کے میں اس پر عمل کروں گا. چلیں نام تو نہ بتائیں, بس یہ بتا دیں کہ کس صوبے سے تعلق ہے جو آپ کو جو دو لوگ ہیں جنہوں نے کہا ہے. یہ جو تینوں میں نے آپ کو بتایا, دو لوگ اندر اور ایک جن کے بھائی کیا, یہ تینوں کا تعلق پنجاب سے. بہت شکریہ.